बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, नंबर 1, सारे अमाल का दारो मदार नियतों पर होता है। इल्म हासिल करना हर मुसलमान पर फर्ज है। सब्र का बदला जन्नत है। सच्चाई नेकी की तरफ और नेकी जन्नत की तरफ ले जाती है। तुम में से बेहतरीन वो है जिसका इखलाक सबसे अच्छा हो। जिसके अंदर अमानतदारी ना हो उसका ईमान मुकम्मल नहीं। कभी वो है जो गुस्से के वक्त अपने आप को काबू में रखे। अल्लाह ताला मुआफ करने वालों को पसंद करता है। वो शख्स मोमिन नहीं जो खुद तो पेट भरे और उसका पड़ोसी भूखा हो। तुम जन्नत में दाखिल नहीं हो सकते जब तक तुम ईमान न लो, और तुम ईमान नहीं ला सकते जब तक कि एक दूसरे से मोहब्बत ना करो। तुम में से बेहतरीन वो है जो अपनी बीवियों के साथ बेहतरीन सलूक करे। वालिदैन की खुशनुदी में अल्लाह ताला की खुशनुदी है। जो शख्स अल्लाह ताला और आखिरत के दिन पर ईमान रखता है वो अपने मेहमान का इकराम करे। जो शख्स किसी यतीम या बेवा की कफालत करता है वो जन्नत में मेरे साथ होगा। ताजिर, सच बोलने वाले और अमानतदार अल्लाह ताला के नबियों और शुहादाए कराम के साथ होगा। मोमिन वो है जो अपने भाई के लिए वही पसंद करे जो अपने लिए पसंद करता है। फजूल खर्ची करने वाले शैतान के भाई हैं। हलाल कमाई करना हर मुसलमान पर फर्ज है। झूठ बर्बादी की तरफ ले जाता है। जो शख्स कर्ज अदा करने का इरादा रखता हो अल्लाह ताला उसके कर्ज की अदायगी में मदद करता है। मुनाफिक की 3 निशानियां हैं। जब बात करे झूठ बोले, जब वादा करे तोड़ दे, और जब अमानत दी जाए खयानत करे। नमाज जन्नत की चाबी है। सब इंसान आदम अलैहिस्सलाम की औलाद हैं और आदम मिट्टी से पैदा किए गए। अमानतदार के साथ अमानतदारी करो। इल्म वालों का दर्जा बुलंद होता है। गीबत से बचो, ये तुम्हारे मुर्दा भाई का गोश्त खाने के बराबर है। मुसलमान एक दूसरे के भाई हैं। तुम्हारी मुस्कुराहट तुम्हारे भाई के लिए सदका है। अल्लाह ताला नरम दिल वालों को पसंद करता है। मुसलमान वो है जिसकी जबान और हाथ से दूसरे मुसलमान महफूज रहें। जो शख्स अपने रिश्तेदारों के साथ सुलह रहमी करता है अल्लाह ताला उसकी उम्र में बरकत देता है। हर मुसलमान का खून, माल और इज्जत दूसरे मुसलमानों पर हराम है। नमाज दीन का सतून है। दुआ मोमिन का हथियार है। दीन खैर खवाई है। अल्लाह ताला के लिए मोहब्बत और अल्लाह ताला के लिए नफरत ईमान की अलामत है। इफ़्फ़त से बढ़कर कोई दौलत नहीं। जो शख्स ईमानतदारी ना करे उसका ईमान मुकम्मल नहीं। बेहतरीन इंसान वो है जो दूसरों के लिए नफा बख्श हो। अदल करने वाले अल्लाह ताला के नजदीक मुनव्वर मिंबर पर होंगे। जो अहद पूरा नहीं करता उसका ईमान नहीं। जो शख्स तौबा करता है अल्लाह ताला उसके गुनाहों को मुआफ कर देता है। गरीबों की मदद करना सदका जारिया है। अल्लाह ताला तुम्हारे दिलों को देखता है ना कि तुम्हारे अमल को। शुक्रगुजार बनो, तुम्हें और दिया जाएगा। सलाम को आम करो, जन्नत में दाखिल हो जाओगे। वालिदैन के साथ नेकी करने वाला जन्नत का मुस्तहिक है। जुल्म कयामत के दिन अंधेरों की सूरत में होगा। जिस शख्स ने दुनिया में किसी मुसलमान की परेशानी दूर की अल्लाह ताला कयामत के दिन उसकी परेशानी दूर करेगा। तुम में से बेहतरीन वो है जो दूसरों को नेकी की दावत देता है। बदतमीजी जन्नत से दूर करती है। पानी पिलाने का अज्र सवाब जन्नत है। जो अपने भाई की मदद करता है अल्लाह ताला उसकी मदद करता है। झगड़ा करने वाला खैर से महरूम रहता है। जो शख्स दुनिया में शोहरत चाहता है कयामत के दिन उसे जलील किया जाएगा। नमाज में खुशू रखने वाले जन्नत में जाएंगे। अल्लाह ताला का जिक्र दिलों को इत्मीनान देता है। दीन में आसानी है, शिद्दत नहीं। हलाल रोजी का मतलब करना फर्ज है। इल्म हासिल करना कामयाबी की पहली सीढ़ी है। वक्त की पाबंदी की कयामत की अलामत है। मुस्तकिल मिजाजी कामयाबी की कुंजी है। मुस्बत सोच जिंदगी को बदल सकती है। मेहनत का कोई नेमुल बदल नहीं। सब्र और तहम्मुल कामयाबी के अहम राज हैं। अपने मकसद पर यकीन रखना जरूरी है। हमेशा सीखने के लिए तैयार रहें। खुद एतमादी से मुश्किलात का सामना करें। नाकामी के बाद दोबारा कोशिश करना जरूरी है। दूसरों की मदद करना जिंदगी में खुशी और सुकून लाता है। हमेशा हक और सच का साथ दें। अपनी गलतियों से सीखें और उन्हें दोहराने से बचें। दूसरों के साथ अच्छा बर्ताव करें। खुद को मुनज़्ज़म रखें। अच्छे दोस्त बनाएं जो आपको मुस्बत राह पर ले जाएं। ज़हनी सुकून के लिए
اپنے لیے دعا کریں، اپنی زندگی میں توازن رکھیں، اپنی صحت کا خیال رکھیں، مالی معاملات میں ذمہ دار رہیں، خود کو بہتر بنانے کی کوشش کرتے رہیں۔ خواب دیکھنا انہیں حاصل کرنے کا پہلا قدم ہے۔ اپنی کامیابیوں پر فخر کریں لیکن غرور نہ کریں، دوسروں کی رائے سنیں لیکن اپنے فیصلے خود کریں، ہمیشہ نئے مواقع تلاش کریں، ہمیشہ ایمانداری سے کام کریں، دوسروں کو ان کی کامیابیوں پر مبارکباد دیں، ماضی سے سیکھیں لیکن حال میں جئیں، اپنی غلطیوں کو تسلیم کریں اور انہیں درست کریں، دوسروں کے لیے ایک مثال بنیں، خود کو چیلنج کریں، زندگی کے ہر لمحے کا لطف اٹھائیں، جو کچھ آپ کے پاس ہے اسے شکریہ سے قبول کریں، غیر ضروری تنقید سے بچیں، دوسروں کے جذبات کا احترام کریں، ہمیشہ اچھا سننے والا بنیں، اپنی حدود کو پہچانیں اور ان کا احترام کریں، اپنی صلاحیتوں کو نکھارنے کے لیے وقت نکالیں، اپنی کامیابیوں کی ذمہ داری خود قبول کریں، دوسروں کو ان کی کامیابیوں پر تعریف کریں، ناکامی کو زندگی کا حصہ سمجھیں، منصوبہ بندی کے بغیر کامیابی ممکن نہیں، وقت ضائع کرنے سے گریز کریں، چھوٹی کامیابیاں بھی زندگی میں بڑی خوشیاں لاتی ہیں، اپنے خیالات کو مثبت رکھیں، زندگی میں مقصد کا ہونا ضروری ہے، ہمیشہ اپنے وعدوں کو پورا کریں جو آپ کے پاس ہیں، اس پر قناعت کریں، دوسروں کو معاف کرنا سیکھیں، اپنی زندگی میں سکون تلاش کریں، کامیابی کے لیے ہمت اور عزم کی ضرورت ہے، اپنی ذات پر یقین رکھیں، دوسروں کی کامیابیوں سے حسد نہ کریں، ہمیشہ اچھا بولیں، خوابوں کی وہ حقیقت میں بدلنے کے لیے عمل ضروری ہے، وقت کے ساتھ چلیں، نئی چیزیں سیکھنے سے نہ گھبرائیں، دوسروں کے ساتھ خوش اخلاقی سے پیش آئیں، اپنی غلطیوں سے سبق حاصل کریں، اپنے مقصد کے لیے محنت کریں، ہمیشہ دوسروں کی عزت کریں، خود کو ہمیشہ مثبت سوچ سے بھریں، زندگی میں تبدیلی کو قبول کریں، دوسروں کے ساتھ تعاون کریں، اپنی صلاحیتوں پر بھروسہ کریں، خوابوں کو حقیقت بنانے کے لیے کام کریں، اپنی کامیابیوں سے شکر ادا کریں، ہمیشہ سچ بولیں، دوسروں کو اپنے تجربات سے فائدہ دیں، اپنی صحت کا خیال رکھیں، وقت کا ضائع زندگی کا ضائع ہے، کامیابی کے لیے مستقل مزاجی ضروری ہے، دوسروں کے لیے نیک نیتی سے دعا کریں، ہمیشہ دوسروں کی مدد کے لیے تیار رہیں، اپنی کامیابیوں کے لیے شکر گزار رہیں، خود کو منظم رکھیں، ہمیشہ اپنی غلطیوں سے سیکھیں، دوسروں کی کامیابیوں کی خوشی منائیں، اپنی زندگی میں توازن پیدا کریں، ہمیشہ سچائی کے راستے پر چلیں، دوسروں کے ساتھ انصاف کریں، خود کو مسلسل بہتر بنانے کی کوشش کریں، کامیابی کے لیے خود کو چیلنج کریں، اپنی زندگی میں مقصد کا تعین کریں، ہمیشہ اچھے لوگوں کے ساتھ رہیں، دوسروں کے لیے مثبت مثال بنیں، اپنی ذات پر اعتماد کریں، دوسروں کو ان کی کامیابیوں پر سرائیں، ماضی سے سیکھیں اور حال میں جئیں، ہمیشہ اپنے وعدوں کو پورا کریں، ناکامی کو کامیابی کے سفر کا حصہ سمجھیں، دوسروں کے ساتھ اچھا برتاؤ کریں، زندگی کے ہر لمحے کا لطف اٹھائیں، ہمیشہ اپنے کام میں بہترین دینے کی کوشش کریں، دوسروں کے جذبات کا احترام کریں، خود کو منظم رکھیں، دوسروں کو معاف کرنے کی صلاحیت پیدا کریں، اپنی زندگی میں سکون تلاش کریں، دوسروں کے لیے نیک نیتی سے کام کریں، اپنی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے ہمیشہ کوشش کرتے رہیں، محنت کے بغیر کامیابی ممکن نہیں، حسد زندگی کو تباہ کر دیتا ہے، دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کرو، زندگی میں نظم و ضبط بہت ضروری ہے، دوسروں کو معاف کرنا عظمت کی علامت ہے، خیرات دینے سے مال میں برکت ہوتی ہے، مشکلات میں ہمت نہ ہارو، ہمیشہ مثبت سوچو، رزق حلال کماؤ، دوسروں کی عزت کا خیال رکھو، عاجزی اختیار کرو، صبر کامیابی کی کنجی ہے، اپنے والدین کی دعا حاصل کرو، دنیا کی محبت سے بچو، آخرت کو یاد رکھو، ہر حال میں اللہ تعالی کے فیصلوں پر راضی رہو، علم کو عمل میں لاؤ، زبان کا استعمال سوچ سمجھ کر کرو، حق بات کہنے سے نہ ڈرو، غیبت سے بچو، موت کو ہمیشہ یاد رکھو، اپنے دوستوں کا اچھا انتخاب کرو، اپنی زندگی کا مقصد بناؤ، دوسروں کی خوشیوں میں شریک ہو، مصیبت میں اللہ تعالی کو یاد کرو، اللہ تعالی کے نزدیک سب سے بڑا عمل تقوی ہے، صدقہ زندگی کی مشکلات کا
حل ہے، عاجزی سے بڑی کوئی خوبی نہیں، ایمان کی حفاظت کرو، علم کا درخت کبھی خشک نہیں ہوتا، اللہ تعالی کی رضا کو مقدم رکھو، دوسروں کے ساتھ درد میں شریک ہو، ایمان کے ساتھ جیو اور ایمان کے ساتھ مرو، انسانیت کی خدمت کو اپنا مقصد بناؤ، دولت کے پیچھے کبھی نہ بھاگو، عزت کماؤ، وقت کو ضائع نہ کرو، ہر مشکل کا حل اللہ تعالی کے پاس ہے، دوسروں کی مدد کرنے میں خوشی حاصل کرو، بری صحبت سے بچو، اپنی زبان کا استعمال بہتر انداز میں کرو، نیکی کا دریا دوسروں کو ضرور شیئر کرو، نیکی کر دریا میں ڈال، فخر اور غرور سے بچو، نماز کے وقت کو ضائع نہ کرو، اپنی صلاحیتوں کو پہچانو، ہمیشہ حق کا ساتھ دو، والدین کی دعا کامیابی کا راستہ ہے، قرآن مجید کو سمجھ کر پڑھو، دنیا کی فانی زندگی کو سمجھو، اپنی ذمہ داریوں کو سمجھو، غریبوں کی مدد کرو، اللہ تعالی کے دیے ہوئے پر قناعت کرو، دشمنی کو ختم کرو، دوستی قائم کرو، اپنی زندگی کو سادہ رکھو، حلال اور حرام کی تمیز کرو، اچھی کتابیں پڑھو، اللہ تعالی کے نیک بندوں کی صحبت اختیار کرو، محبت کے بغیر زندگی کچھ نہیں، اپنے اخلاق کو بہتر بناؤ، اللہ تعالی کے سامنے جھکو، ہر حال میں سچائی کا ساتھ دو، دوسروں کی غلطیوں کو معاف کرو، صبر کے بغیر کامیابی ہی ممکن نہیں، ہمیشہ حق بات کہو، دوسروں کی مدد کرنے میں خوشی حاصل کرو، دولت کے ہوس میں نہ بھاگو، اللہ تعالی کے احکام پر عمل کرو، اپنے دل کو صاف رکھو، والدین کی خدمت میں کوئی کمی نہ چھوڑو، اللہ تعالی پر بھروسہ رکھو، اپنے نفس کو کنٹرول کرو، اپنی زندگی کا مقصد بناؤ، ہر حال میں اللہ تعالی کا شکر ادا کرو، دل کی صفائی زندگی کی صفائی ہے، سادہ زندگی جیو، سکون پاؤ گے، بچوں کو اچھے اخلاق سکھاؤ، دوسروں کے عیب تلاش نہ کرو، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالی تجھے ہدایت پر قائم رکھے، آمین ثم آمین، اللہ تعالی ہمیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں اسلامی تعلیمات کو سیکھنے اور سکھانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اللہ تعالی اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور کمنٹ کریں اور اپنی رائے کو کمنٹ میں ضرور شیئر کیا کریں، شکریہ، جزاک اللہ خیرا کثیرا۔